अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल फ़ानी ऑल राउंडर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि शदरा फ्लाई ओवर के वाले से आपके लिए अपडेट लाता रहता हूं। थंबनेल भी आपने देख लिया होगा, इंशाल्लाह आपको अपडेट करते हैं। इसके अलावा जनाब आपको दो खुशखबरियाँ देनी है जनाब। एक खुशखबरी तो ये है कि जनाब अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो कम्युनिटी है वो मुकम्मल हो चुकी है, हमारी फैमिली मुकम्मल हो चुकी है, हमारे जनाब 1K सब्सक्राइबर मुकम्मल हो चुके हैं। तो इसके अलावा जनाब दूसरी खुशखबरी ये है कि जनाब हमारी गार्डर लॉन्चिंग मुकम्मल हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह 120 गार्डर जनाब लॉन्च हो चुके हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वक्त जनाब हम मौजूद हैं आपकी कचहरी वाली साइड पे। तो मतलब अगर स्टेशन से, पुलिस स्टेशन से हम काला शाह काको वाली साइड की तरफ जाएं तो हम उस साइड पे जनाब मौजूद हैं। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह रोड वर्क जनाब चल रहा है और रोड की जो टॉप लेयर है उसको जनाब यहाँ से हटाया जा रहा है। और ये साथ आप देख सकते हैं कि ये कौन सी जगह है। तो यहाँ पे जनाब रोड वगैरह का काम अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, उसकी टॉप लेयर को जनाब निकाला जा रहा है और माशाल्लाह अच्छा खासा काम हो चुका है। और इंशाल्लाह बहुत जल्द यहाँ पे जनाब आपकी इंशाल्लाह रोड का काम स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जनाब आपके जो थोड़ा सा रोड रहता है ये बाद में जनाब जब इस साइड पे रोड आपका बन जाएगा तो फिर इस साइड पे हमारा रोड का काम स्टार्ट हो जाएगा। तो माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से मतलब वर्किंग चल रही है। इसके अलावा जनाब ये आपका रैंप नंबर 4 है और ये इसकी जनाब इनर साइड वाली रिटेनिंग वाल है जनाब। माशाल्लाह मैंने पिछली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था। तो अभी बेड इसका माशाल्लाह कंक्रीट हो चुका है। इसके अलावा जनाब ये सामने आपकी लीन है और जनाब लीन तो आपकी मुकम्मल हो चुकी है। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपका स्टील भी जनाब शिफ्ट हो चुका है। तो स्टील अल्हम्दुलिल्लाह साइड पर पहुँच चुका है और इंशाल्लाह उम्मीद की जा सकती है कि बहुत जल्द आपका स्टील वर्क इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह यहाँ पे आपका स्टील जनाब यहाँ पे बिल्कुल पहुँच चुका है और लीन भी आपकी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल 100% मुकम्मल हो चुकी है। इसके अलावा जनाब आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा अपार्टमेंट नंबर 1 है जनाब। तो जनाब यही आपका स्पैन एक रहता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं गार्डर बिल्कुल जनाब मुकम्मल हो चुके हैं। तो टोटल स्पैन आपके अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुके हैं। दोनों आपके जो फ्लाई ओवर हैं, फ्लाई ओवर नंबर 1 और 2 दोनों के अल्हम्दुलिल्लाह टोटल गार्डर लॉन्च हो चुके हैं और 120 गार्डर टोटल हैं जनाब। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी लॉन्चिंग बिल्कुल जनाब मुकम्मल हो चुकी है। अब जनाब इसके डायफ्राम वगैरह इंशाल्लाह होते जाएंगे और साथ साथ इसकी डेक स्लैब का काम इंशाल्लाह होगा। इसके बाद जनाब अल्हम्दुलिल्लाह ये आपकी जनाब डेक स्लैब का काम जनाब चल रहा है। यहाँ पे स्टील वर्किंग चल रही है। तो ये आपकी डेक स्लैब 19 नंबर से लेके 21 नंबर तक की जनाब डेक स्लैब है। तो आप माशाल्लाह ये स्टील देख सकते हैं साइड पर पहुँचा हुआ है। तो ये आपकी 21 नंबर से लेके और अपार्टमेंट नंबर 4 तक की डेक स्लैब पड़ी हुई है यहाँ पे माशाल्लाह। यहाँ पे जनाब अच्छा खासा वर्किंग हो रही है बड़ी स्पीड के साथ। तो स्टील वर्क यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है और इंशाल्लाह बहुत जल्द इसका स्टील वर्क मुकम्मल हो जाएगा। इसके अलावा जनाब ये आपका डायफ्राम वर्क जनाब चल रहा है। आप देख सकते हैं माशाल्लाह यहाँ पे स्टील फिक्स हो चुका है। तो आपके जनाब फ्लाई ओवर नंबर 2 के ऊपर ना सिर्फ़ और सिर्फ आपके 3 डायफ्राम रहते हैं जो कि मतलब जिनका स्टील वर्क मुकम्मल हो चुका है। बस इसको जनाब फार्म वर्क लगाया जा रहा है। फार्म वर्क लगाने के बाद इनको भराई कर दिया जाएगा। तो इसके मतलब फ्लाई ओवर नंबर 2 के ऊपर अभी आपका कोई भी डायफ्राम नहीं रहता। तो इसके अलावा 3 सिर्फ डायफ्राम रहते हैं। तो इसके अलावा जनाब कोई भी नहीं है और ये बिल्कुल मुकम्मल हो चुके हैं इसके डायफ्राम वगैरह। तो माशाल्लाह यहाँ पे अच्छी खासी वर्किंग हो चुकी है। इसके अलावा जनाब
یہ آپ کا سٹیل ورک ہو رہا ہے جناب۔ ڈیک سلیب 13 نمبر سے لے کے آپ کی 15 نمبر تک کی ڈیک سلیب ہے۔ تو ماشاءاللہ 2 سپین ہے جناب آپ کے، تو ایک سپین تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الحمدللہ تقریباً ریڈی ہو چکا ہے۔ تو دوسرے سپین کے اوپر ماشاءاللہ سٹیل ورک سٹارٹ کر دیا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ بہت جلد جناب یہ سٹیل ورک بھی انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے فلائی اوور نمبر 2 کے اوپر جناب آپ کے 3 سپین جناب رہتے ہیں جن کے اوپر فارم ورک ہونے والا رہتا ہے۔ تو اس کے علاوہ جناب آپ کے 4 سپین کے اوپر سٹیل ورک مطلب کنکریٹ بھی مکمل ہو چکی ہے، اور آگے والے 4 کے اوپر جناب آپ کی ورکنگ چل رہی ہے۔ تو باقی جو 4 رہتے ہیں تو ان 4 میں سے ایسے سمجھ لیں کہ 1 کا فارم ورک ہو چکا ہے اور 3 کا فارم ورک رہتا ہے۔ تو ماشاءاللہ مطلب فلائی اوور نمبر جو 2 ہے آپ کا، وہ تقریباً ایسے سمجھ لیں کہ بہت جلد مکمل ہونے والا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے بیریل وغیرہ بھی کمپلیٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ماشاءاللہ آپ کا ریمپ نمبر جناب 3 ہے جناب۔ ماشاءاللہ یہ اس کی آؤٹر سائڈ والی ریٹیننگ وال آپ کو دکھائی دے رہی ہے۔ تو یہ اس کا مطلب آخری پور ہے جناب، تیسرا پور ہے جو ماشاءاللہ اس کا فارم ورک آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے۔ تو یہ فارم ورک تقریباً ایسے سمجھ لیں اس کی ابھی لائن ڈوری وغیرہ رہتی ہے، تو اس کو ابھی قائم کیا جائے گا، بہت جلد اس کو مضبوط کیا جائے گا، تو انشاءاللہ پھر کنکریٹ کر دیا جائے گا۔ تو یہ اس کی جناب انر سائڈ والی ریٹیننگ وال ہے۔ تو ماشاءاللہ اس کا بھی دوسرے پور کے لیے جناب فارم ورک لگایا جا چکا ہے، اور انشاءاللہ اس کو بھی بہت جلد مکمل کر کے انشاءاللہ کنکریٹ کر دیا جائے گا۔ تو ریمپ نمبر 3 آپ کا بہت جلد جناب مکمل ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ جناب آپ کا فلائی اوور نمبر جناب جو 2 ہے، اس کے نیچے جو آپ کی واٹر سیوریج لائن ہے جناب، تو اس سیوریج لائن کا جناب تھوڑا سا کام نکل آیا ہے جناب۔ یہاں پہ ایک مین ہول وغیرہ جس کو گٹر بھی بولتے ہیں یا مین ہول بولتے ہیں، تو مین ہول کا کام جناب یہاں پہ ہو رہا ہے۔ تو اس کو جناب ایکسیویٹ کیا گیا، تو یہ سامنے آپ کو مین ہول دکھائی دے رہا ہے۔ تو باقی آپ کو فلائی اوور اور جو مارکیٹ ہے اس کے درمیان جو بھی ڈسٹینس ہے وہ بھی آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا کہ کتنا ڈسٹینس ہے، تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ کتنی مارکیٹ کو یہاں سے ریموو کیا جائے گا۔ اور جناب یہ زہیب عاصم صاحب ہیں جنہوں نے مجھے مبارکباد دی ہے 1K سبسکرائبر ہونے پر، اور یہ مجھے ملنے بھی آئے تھے۔ تو ان کا بہت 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 زیادہ شکریہ کہ انہوں نے جناب اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا اور اپنی محبت کا اظہار میرے ساتھ کیا۔ تو جناب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے علاوہ جناب یہ راول 1942 صاحب ہیں جنہوں نے مجھے مبارکباد دی ہے جناب 1000 سبسکرائب ہونے پر۔ تو جناب خیر مبارک، بہت بہت شکریہ جناب، آپ نے اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھا اور میری خوشیوں میں شریک ہوئے۔ تو بہت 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 شکریہ، آپ بھی میری فیملی کا حصہ ہیں، تو آپ کو بھی بہت زیادہ مبارک ہو۔ اس کے علاوہ جناب عمران بٹ صاحب ہیں جنہوں نے مجھے مبارکباد دی اور انہوں نے مطلب بہت زیادہ سپورٹ بھی کیا ہے، اور میرا حوصلہ بھی بہت زیادہ بڑھایا ہے، اور میرے ساتھ ماشاءاللہ بہت زیادہ ٹچ رہے ہیں۔ تو ان کا بہت بہت شکریہ۔ تو انہوں نے مطلب میرے ویل وشر بھی ہیں، تو مشورے بھی بہت اچھے اچھے دیتے ہیں، تو ان کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے بعد جناب FK TV 284 انہوں نے جناب مبارکباد دی ہے۔ تو جناب بہت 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 زیادہ شکریہ جناب، آپ نے میری خوشیوں میں شامل ہونا ضروری سمجھا، تو آپ کی بہت بہت مہربانی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ لوگوں کا ساتھ رہے گا تو ہم آگے بھی بہت زیادہ انشاءاللہ کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ جناب علی حسن صاحب ہیں، انہوں نے بھی مجھے مبارکباد دی ہے 1K سبسکرائبر ہونے پر۔ تو جناب خیر مبارک، آپ کو بھی مبارک ہو۔ تو بڑی مہربانی جناب، آپ نے مجھے یاد کیا اور میری خوشیوں میں شامل ہوئے، تو بہت بہت شکریہ جناب۔ اس کے بعد جناب رانا خاور صاحب ہیں جناب، انہوں نے بھی مجھے جناب مبارکباد دی ہے۔ تو جناب بہت بہت شکریہ، اور آپ نے جناب میری خوشیوں میں شامل ہونا ضروری سمجھا، تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کے لیے جناب اتنی محنت کرتے رہیں گے۔ تو جی جناب سپر کمال 5772 یہ جناب مجھے مبارکباد دے رہے ہیں 1K سبسکرائبر ہونے پر۔ تو جناب آپ کا بہت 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 زیادہ شکریہ جناب، آپ نے میری خوشیوں میں شامل ہونا ضروری سمجھا، تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔
اس کے علاوہ جن بھائیوں کے نام میں نہیں لے سکا ان سے میں معذرت چاہتا ہوں، بہت زیادہ معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ نام بہت زیادہ ہیں تو سب کے نام لینا جناب ایک ویڈیو میں امپاسبل ہوتا ہے۔ تو آپ کی جناب بہت بہت مہربانی، جس بھائی نے بھی مجھے مبارکباد دی ہے ان کی بھی مہربانی، اور جس بھائی نے مجھے سبسکرائب کیا ہے ان کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں۔ اس کے علاوہ جناب جو بھائی مجھے سبسکرائب نہیں کرتے لیکن میری ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں، مجھے لائک شیئر کرتے ہیں، تو ان کا بھی بہت بہت شکریہ، ان کا جتنا شکریہ ادا کروں اتنا کم ہے۔ تو جناب میں آپ کا بہت زیادہ ہی مشکور ہوں۔ اس کے علاوہ جناب ناراض مت ہوئیے گا، کیونکہ سب کے نام لینا میرے لیے امپاسبل ہے، تو جن کے نام میں لے سکتا تھا تو ان سب کے نام جناب میں نے لیے ہیں۔ تو کافی سارے بھائی جناب میری طبیعت کے بارے میں بھی پوچھ رہے تھے، تو جناب ان کا بھی بہت بہت شکریہ جو میری فکر کرتے ہیں جناب، آپ کا بہت بہت شکریہ، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس کے علاوہ جناب آپ کو یہ سامنے دکھائی دے رہا ہے آپ کا فیصل آباد روڈ والی سائڈ پہ جو کام ہو رہا ہے، یہ وہ والا دکھائی دے رہا ہے، تو یہ آپ کی سیوریج واٹر ڈرین ہے جناب، تو یہاں پہ ماشاءاللہ اچھی خاصی ورکنگ ہو رہی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جناب آپ کے روڈ کی اس سائڈ پہ بھی کام ہو رہا ہے، وہاں پہ بھی مطلب ڈرین کے لیے ایکسیویشن وغیرہ کی جا رہی ہے، تو یہ آپ کو کنڈیشن مطلب آپ کو دکھائی دے رہی ہوگی، مطلب اچھی کنڈیشن میں ورکنگ چل رہی ہے اس طرف بھی۔ تو انشاءاللہ بہت جلد جناب آپ کا یہ والا روڈ والا کام بھی ہو جائے گا۔ امید کرتا ہوں جناب میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میرے چینل کو جناب آپ لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے، تو پلیز آپ سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، شکریہ۔